بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبد القدیر اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل اردو بابا. آج ایڈو فوٹو شاپ CS6 کی 18th کلاس ہے جس میں ہم لوگ سیکھنے جا رہے ہیں برش ٹول. بہت ہی آسان ٹول ہے, پر میں نے آپ سے وعدہ کیا کہ انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا کہ سارے ٹولز آپ کو سکھاؤں ایک ایک کر کے. تو اب باری ہے برش ٹول کی, تو اب برش ٹول کو بھی سیکھ لیتے ہیں. اس کو سیکھنے کے لیے سب سے پہلے فائل کو اوپن کرتے ہیں, فائل بلکہ نیو فائل لے لیتے ہیں اور سائز لے لیتے ہیں ڈیفالٹ فوٹو شاپ سائز. اس کو اوکے کرتے ہیں اور اب ادھر سے برش ہم سلیکٹ کرتے ہیں اور یہاں پر برش لے لیتے ہیں. اب یہاں پر آئیں گے اور رائٹ کلک کریں گے. یہاں پر یہ دیکھ رہے ہیں ایک آپ سیٹنگ کا جو نشان ہوتا ہے, عام طور پر پانی کا نشان ہوتا ہے, وہ بنا ہوا ہے. اس پر ہم کلک کریں گے تو یہ دیکھیں بہت سارے برشز آ رہے ہیں آپ کے پاس. یہاں سے آپ کوئی بھی برش کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اس برش کو سلیکٹ کرتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کس سے کام کرے گا. یہ جو لائن ہے آپ کی, جتنی آپ پریکٹس کریں گے اس حساب سے یہ آپ کے جو ہے کام میں مہارت آئے گی. یہ دیکھیں برش اس طریقے سے کام کرتا ہے اور یہاں سے بھی ہم لوگ برش کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں پراپرٹی میں جائیں گے اور جس طرح کا ہمیں برش چاہیے ہوگا ہم وہ لے لیں گے. ہمیں جو بھی کام کرنا ہے اس کے لیے نئی لیئر لیں گے اور یہاں سے ہم اس کو دیکھیں. یہ برش اس طریقے سے کام کر رہا ہے اور دوسرا برش دیکھ لیتے ہیں. یہی سے دیکھتے ہیں, وہ زیادہ سمجھ میں آ رہا ہے. یہاں سے یہ برشز کے نام ہے. اب اس برش کو دیکھتے ہیں کس طریقے سے استعمال ہوگا. یہ دیکھیں یہ بھی ویسے ہی کام کر رہا ہے. یہ دیکھیں یہاں سے بھی بہت سارے برش آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. لارج لسٹ میں نے اس کو سلیکٹ کیا, تو یہ دیکھیں یہاں سے کتنے سارے برش آ رہے ہیں. کوئی سا بھی آپ برش سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کا کلر بھی آپ یہاں سے چینج کر سکتے ہیں. اور اس کا سائز کو یہاں سے بڑا بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ برش کے سائز کو بڑا کرنا چاہیں تو یہاں سے ہم برش کے سائز کو بڑا بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اب ہم دیکھتے ہیں سورٹیڈ برش یہ کس طریقے سے کام کرتا ہے. اس کو دیکھتے ہیں پہلے یہ جو پرانی لیئر ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں یہاں سے. یہ اس نے ایسورٹیڈ برش کی پراپرٹی دکھا دی ہے. دیکھیں کتنے سارے اس میں ڈیزائن ہیں, آپ کوئی سا بھی چوائس کر سکتے ہیں یہاں سے جو بھی آپ کو صحیح لگے. اس کو یہاں سے آپ بڑا بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں کلر تھوڑا ڈارک کرتے ہیں, اوکے کرتے ہیں. دیکھیں فلو ریٹ کیپیسٹی نارمل ہو گیا, اس کو تھوڑا ڈارک کر کے دیکھتے ہیں. یہاں سے ہم لوگ بہت سارے ڈیزائن ہیں, ان میں سے ہم کوئی سا بھی ایک ڈیزائن چوائس کر کے یہاں سے لے سکتے ہیں اور اس پہ کام کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں
ये नॉर्मल है। अब इसको हम डिजोल्व करके देखते हैं किस तरीके से काम करेगा। ये देखें, डिजोल्व किया तो ये इस तरीके से काम कर रहा है। अब इसको डार्क करके देखते हैं, क्योंकि ये देखें फ्लो जो है इसका 14 है। इसको हम आगे करेंगे तो ये जो है थोड़ा और डार्क करेगा। ये देखें फ्लो भी आपका जो है पूरा 100 होगा तब ये डार्क कलर करेगा। और भी बहुत सारे हैं, अगर आप बिहाइंड पर करना चाहते हैं मिसाल के तौर पे इसके पीछे, तो आप ये देखिए। एक मिनट में आपको दूसरा कलर लेता हूँ। ये देखिए, ये इस कलर से पीछे पीछे करेगा। बिहाइंड का ये फायदा है, इस कलर के ऊपर नहीं करेगा ये कलर। ये देखिए, आप इसके ऊपर भी यू करेंगे तब भी इसके ऊपर कलर नहीं करेगा ये। चलिए जी, उम्मीद करता हूँ ये आज की क्लास आपको समझ में आ गई होगी और उम्मीद करता हूँ पसंद भी आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल उर्दू बाबा को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियोज रोजाना की बुनियाद पर लेकर आते रहता हूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।